السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. مختارات أول، أهل الطبقة العليا من الناس، VIP لوگ، مغرب زدہ، جو اپنے آپ کو پڑھا لکھا اور تہذیب یافتہ سمجھتے ہیں، ان کی بیماریاں چل رہی ہیں جو اہل مغرب سے متاثر ہوتے ہیں انگریزوں سے. وَلْيُعْلَمْ أَنَّ النَّاشِئَةَ الَّذِينَ تَعْقِدُ الْأُمَّةُ آمَالَهَا بِأَحْلَامِهِمْ. اور یہ بات اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے کہ وہ نوجوان نسل، ناشئہ، الجماعت الناشئہ، الطبقت الناشئہ، پڑھنے پلنے اور بڑھنے والی جماعت، مطلب نسل نو، کہ وہ نوجوان نسل، الذین تعقد الامت آمالها باحلامهم، کہ امت اپنی آرزوں اور امیدوں کو ان کے خوابوں سے وابستہ کرے، یعنی اچھی نسل نوجوان کی، کہ امت اپنی آرزوئیں ان سے وابستہ کر سکے. عقدم نے وابستہ کرنا، بے احلامہم اے بے امانیہم، اپنی امیدیں ان کی امیدوں سے وابستہ کر سکے. عسى يصدق منها شيء، کہ ہو سکتا ہے ان تمناؤں میں سے کچھ سچ ہو جائیں. وتتعلق الاوطان بحبال همتهم، اور وہ نوجوان کہ قوم و وطن چمٹ سکیں ان کی ہمت کی رسیوں سے، یعنی ان کی ہمت کا سہارا لے سکیں، کہ ان کی ہمت سے ہمیں ترقی ملے گی. قوم و وطن جن کی ہمت کی رسی سے چمٹ سکے اور سہارا اور مضبوطی حاصل کر سکے. عساهم یأتون فعلا، کہ ہو سکتا ہے یہ لوگ کچھ کام کر سکیں، کوئی کام انجام دے سکیں. تو جن پر قوم و وطن کو ناز ہو، وہ نوجوان، ہم اولئک الشباب، وہ ایسے نوجوان ہیں. ومن فی حکمہم، یا نوجوانوں کے حکم میں جو آتے ہیں، یعنی مثل شباب، شباب یا مثل شباب، یعنی ادھیڑ عمر کے یا ابھرتے ہوئے بچے، تو ایسے نوجوان یا نوجوانوں کے مثل لوگ، المحمدیون، جو محمدی ہوں اپنی صفت میں، جن کی نسبت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو. المہذبون، جو اپنے اخلاق میں ڈھلے ہوئے اور تربیت یافتہ ہوں، مہذب ہوں. الذین یقال فیہم، جن کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ ان شباب رأی القوم عند شبابہم، کہ کسی بھی قوم کی تازہ رائے نوجوانوں کے اندر ہوتی ہے. شباب رأی القوم عند شباب ذلک القوم، قوم کی اچھی رائے اس کے نوجوان طبقے کے اندر ہوتی ہے. الذین یفتخرون بدینہم، یہ ویسے نوجوان ہیں کہ امت ان سے اپنی امیدیں وابستہ کریں. یہ وہ ہو سکتے ہیں جن کی صفت یہ ہو، الذین یفتخرون بدینہم، کہ جو اپنے دین پر فخر کرتے. فیحرصون علی القیام بمبانیہ الاساسیتی، اور وہ حریص ہوں، خواہش مند ہوں انجام دینے کے دین کی بنیادی باتوں اور بنیادی تعلیمات کو، اس پر عمل پیرا ہونے کے خواہش مند ہوں، جیسا کہ نماز، روزے.
یہی نوجوان امت کو سہارا دے سکتے ہیں، اس کے خوابوں کو شرمندہ تعبیر کر سکتے ہیں۔ اچھی مہمیز کرنے والی تحریر ہے، ہمارے نوجوانوں کو اس صفت پر متصف ہونا چاہیے تاکہ امت کی ترقی میں ان کا رول۔ وَيَتَجَنَّبُونَ، اور وہ نوجوان بچتے ہوں، گریز کرتے ہوں، مَنَاهِيَهُ الْأَصْلِيَّةَ، دین کی بنیادی منع کردہ باتوں سے، دین کے منہیات اصلیہ سے۔ مَنَاهِيَهُ، یہ حالت نسبی میں ہے مفعول ہونے کی وجہ سے، تَجَنَّبَ کا، اور تَجَنَّبَ بغیر من کے ساتھ استعمال ہوتا ہے، جیسے آپ کہیں گے تَجَنَّبِ الْكِذْبَ، کذب سے بچو۔ اردو والے حضرات یہ غلطی کرتے ہیں، کہتے ہیں تجنب من الکذبی، تو کیونکہ اردو میں یہ آتا ہے کہ جھوٹ سے بچو، تو وہ سمجھتے ہیں سے کے لیے من لگانا پڑے گا، لیکن یہ غلطی ہوتی ہے۔ عربی میں جیسے استعمال ہوتا ہے ویسے کرنا چاہیے، من کے ساتھ استعمال نہیں ہوتا ہے، تجنب اور اجتنبا دونوں۔ قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا والذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش الا اللمم، کبائر الاثم، من کبائر نہیں ہے، تو وہ بچتے ہوں دین کی منہیات اصلیہ سے، جیسا کہ جوان، سٹا، والمسکرات، اور مسکر نشہ آور چیزیں۔ والذین لا یقصرون بناء قصور الفخر علی عظام النخر الدهر، جو کہ محدود نہ کرتے ہوں فخر کے محل تعمیر کرنے کو۔ قصر یقصر من، محدود کرنا، بنا قصور الفخر، فخر کے محل تعمیر کرنے کو محدود نہ کرتے ہوں، ایسی ہڈیوں پر فخر کا محل تعمیر کرنا، نخرہ الدہر، کہ زمانے نے ان کو سڑا دیا ہے، ان کو بوسیدہ کر دیا ہے، مطلب آبا و اجداد ہی پر فخر کرنا محدود نہ ہو، بلکہ وہ اپنے فخر کا محل خود اپنے دست و بازو سے تعمیر کرتے ہیں، یہ مطلب۔ نخرا ينخر مطلب بوسیدہ کر دینا، نخرا ينخر بوسیدہ ہو جاتا، اذا كنا عظاما نخرة ولا يرضون، وہ ایسے نوجوان ہیں جو راضی نہ ہو اس بات پر، ان يكون حلقة ساقطة، کہ وہ ٹوٹی ہوئی کڑی بنے، بین الاسلاف والاخلاق، گزشتہ آبا و اجداد کے درمیان اور آئندہ آنے والی نسلوں کے درمیان، ٹوٹی ہوئی کڑی بننا نہیں چاہتے ہیں، بلکہ وہ متصل کڑی بننا چاہتے ہیں، کہ جو آبا و اجداد کی میراث کو منتقل کرے آنے والی نسل تک۔ الذین یعلمون انہم خلقوا احرارا، جو جانتے ہوں کہ وہ زندہ، وہ آزاد پیدا کیے گئے ہیں، فیابون الذل والاسارہ، اس لیے وہ ابا کرتے ہوں، انکار کرتے ہوں ہر طرح کی ذلت کا، والاسارہ، اور بندش کا، قید و بند کا، اسی کی بندش میں رہنے کا، اسی کے تابع ہونے کا، اسار یعنی قید، قیدی بننا، کسی کے قیدی نہیں ہم، آزاد ہیں، اسی سے بنا اسیر اور ماسور۔ الذین یودون، جو یہ پسند کرتے ہوں، ان یموتوا کراما، کہ شریف رہ کر کے مر جائیں، ولا يحيون لئاما، لیکن وہ زندہ نہیں رہیں گے، لئاما کمینے بن کر اور رذیل بن کر، لئیم کی جمع لئام، حی یحیا زندہ رہنا۔ الذین یجہدون، جو پوری کوشش کرتے ہوں، ان ینالوا حیاتا رضیتا، کہ راضی برضا پسندیدہ زندگی گزاریں، حیات قوم، ایسی قوم کی زندگی، کل فرد منہم سلطان مستقل فی شؤونہ، کہ جس کا ہر فرد اپنے امور میں خود مختار ہو، سلطان مستقل ہو مطلب آزاد بادشاہ ہو، لا يحکم غیر الدین، اس پر دین کے علاوہ کوئی دوسری چیز حکومت نہ کرتی ہو، وشریک امین، اور ہر فرد اس کا شریک ہو، اپنی قوم کا امانت دار، اپنی قوم کا شریک، اپنی قوم کا فرد امانت دار، یقاسمہم ویقاسمونہ الشقاء والہناء،
کہ وہ قوم سے باہم تقسیم کرے اور قوم اس کے ساتھ تقسیم کرے تکلیف اور خوشحالی، شقا پریشانی، والہنا خوشحالی، یہ اچھی تعبیر ہے، الشقا والہنا، جیسے الافراح والاتراح خوشی اور غم، ایسے ہی الامال والآلام رنج اور امیدیں. وولد بار لوطنه، اور جس کا ہر فرد اپنے وطن کا وفادار سپاہی ہو، وفادار فرزند ہو، لا يبخل عليه، وطن کے لیے بخل نہ کرتا ہو، بجزء طفیف، تھوڑا سا حصہ صرف کرنے میں، جزء حصہ طفیف قلیل، بخل نہ کرتا ہو تھوڑا سا حصہ خرچ کرنے میں، من فکری اپنی فکر کا، اپنے وقت کا، اپنے مال کا، اپنے وطن کے لیے. الذین یحبون وطنہم، جو اپنے وطن سے محبت کرتے ہیں، وہ نوجوان، حب من یعلم انہ خلق من تراب، اس شخص کی طرح جو یہ جانتا ہے کہ وہ مٹی سے پیدا کیا گیا ہے، تو مٹی سے ہم کو محبت ہے. الذین یعشقون الانسانیت، عشق یعشق عشقا، باب سمیعہ سے، جو انسانیت سے محبت کرتے ہیں. ویعلمون ان البشریت ہی العلم والبہیمیت ہی الجہالت، جو یہ یقین رکھتے ہوں کہ بشریت و انسانیت علم کا نام ہے اور بہیمیت و حیوانیت جہالت کا نام ہے. الذین یعتبرون ان خیر الناس انفعهم للناس، جو یہ سمجھتے ہوں، یہ مانتے ہوں، اعتبر معنی ماننا، کہ سب سے اچھا فرد وہ ہے جو لوگوں میں سب سے زیادہ نفع رساں ہو. الذین یعرفون ان القنوط وباء الامال، ایسے نوجوان قوم کی امید کا مرکز ہو سکتے ہیں کہ جو یہ جانتے ہوں کہ مایوسی، قنوط مایوسی، نا امیدی، وباء الامال امیدوں اور آرزوؤں کے لیے آفت ہے، اس سے امیدوں پر پانی پھر جاتا ہے، سارے خواب دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں. وتردد وباء الاعمال، اور تردد کرنا، پسو پیش کرنا، لیت العل کرنا، یہ کام کے لیے وبا اور آفت ہے، کوئی کام نہیں ہو پائے گا اگر تردد ہوگا، تو فوراً کرو پختہ ہمتی کے ساتھ، پختہ ہمت کے ساتھ، عزیمت کے ساتھ. الذین یفقهون، وہ نوجوان یہ جانتے ہوں کہ قضاء و قدر کوشش اور عمل کا نام ہے، ہم السعی والعمل. الذین یوقنون، جو یہ یقین رکھتے ہوں کہ روئے زمین پر جو کچھ اثرات اور نشانات اور نقوش پائے جاتے ہیں تہذیب و تمدن کے، علم و عمل کے، وہ من عمل امثالهم البشری، وہ انہی جیسے انسانوں کے بنائے ہوئے ہیں. فلا يتخيلون الا المقدرة، اس لیے وہ تصور نہیں کرتے ہیں مگر قدرت کا، کہ ہمارے اندر بھی قدرت ہے، ہم بھی ایسا کر سکتے ہیں. فلا يتوقعون من الاقدار الا خيرا، اور وہ تقدیر سے توقع نہیں کرتے ہیں مگر اچھی ہی چیز کی، یعنی جو پر امید ہو، جو نیک فال لیتے ہوں، اچھی آرزوئیں وابستہ کرتے ہوں. وہ نوجوان امیدوں کے مقدر کا ستارہ ہوتا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.